السلام علیکم، میں ہوں مشاہد خان اور آپ سے قریباً 5-6 مہینے پہلے میں نے ایک ویڈیو ڈالی تھی جو دلی علاقے کی تھی۔ دلی علاقہ آلم وہار علاقے میں ایک بابا تھے جو گورکھپور کے رہنے والے تھے اور بس اسٹینڈ پر رہ کر اپنی زندگی یوں ہی بتا رہے تھے۔ تو اس وقت ہم نے جو ہم سے ہو سکتا تھا کوشش کی، لیکن اب ہم دوبارہ ان بابا کے پاس گئے تھے کہ ان کو ایک آشرم میں ہم بھیجنا چاہتے تھے کہ جس سے ان کی علاج ہو سکے، ان کی زندگی آگے صحیح کر سکے، لیکن ہماری جو کوشش ہے وہ ناکام رہی۔ بابا نے جانے سے منع کر دیا، پتہ نہیں کیا مسئلات رہی ہوں گی، کیا بات رہی ہوں گی، کیوں منع کیا، لیکن ہم نے پوری کوشش کی بابا کو لے جانے کی۔ اپنا گھر آشرم ہے دلی میں، جو آپ نے دیکھا ہوا کون بنے گا، وہ پتی میں ڈاکٹر صاحب آئے تھے، ان کا ہے۔ میں جو سمپرک کیا تھا اپنا گھر آشرم سے، تو انہوں نے بولا تھا کہ آپ ہم اپنی گاڑی بھیجتے ہیں، آپ بھیجیے بابا کو۔ تو ہم نے کوشش کی تھی بابا کو، لیکن بابا نہیں مانے، اور جتنا ہم سے ہو سکتا تھا ہم نے کیا، لیکن امید کرتا ہوں کہ ایک دو بار میں پھر جاؤں گا، بابا کو سمجھاؤں گا، اگر بابا مان جاتے ہیں تو ان کو آشرم میں ہم ڈالیں گے، جس سے کہ اس کے آگے کی زندگی بہتر ہو۔ ہاں بابا، کیسے حال چال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ پہچانا کون ہوں؟ وہ ایک دفعہ آپ کو شرٹ پہنا کے گیا تھا اپنی، کوئی آیا لینے کے لیے گھر والا؟ کوئی نہیں آیا۔ اچھا، ہم نے آپ کے رہنے کا انتظام کر دیا ہے آشرم میں، ہم نے آپ کا رہنے کا انتظام کر دیا، یہ آشرم کی گاڑی آئی آپ کو لینے کے لیے، تو وہیں رہنا، کھانا آرام سے، دوا سب کچھ ہوگا آپ کا وہاں پہ۔ آشرم میں چلیے، آشرم میں جی۔ ہاں ابھی نہیں، کیوں؟ کون آنے والی ہے؟ لڑکی؟ لڑکی کہاں ہے آپ کی؟ وجے نگر۔ تو وہ کیا کر دیے؟ ہاں تو ہم ان کو بول دیں گے، آپ کو ان کا نمبر ہے نا موبائل کر کے، ان کو موبائل پہ ایڈریس ویڈریس سب دے دیں گے آشرم کا، وہیں رہیے گا آپ، وہاں رہنے کا کھانے کا سب کچھ ہے، ٹھیک ہے نا؟ آپ کو لڑکی کو فون کر دیں گے، وہ آپ سے ملنے آ جائے گی وہاں پہ۔ چلیے، یہاں تو سردی آ رہی ہے، آپ بہت برا حال ہو جائے گا آپ کا، ہے نا؟ یہ دیکھو گاڑی لائے ہیں آپ کے لیے، آشرم کی گاڑی ہے، وہیں آپ کو رہنا ہے، وہیں آپ کا علاج ہوگا، سب کچھ، کھانا وانا سب ملتا ہے نا؟ سب ملے گا، سیوا ہوگی آپ کی پوری۔ اور آپ کی جو بیٹی ہے نا، بیٹی کو ہم فون کر دیں گے، یہاں بول کے جائیں گے، سب کو نمبر دے کے جائیں گے، وہاں علاج ہو جائے گا آپ کا۔ چلیے بابا، اب سب دلی گورنمنٹ اٹھا رہی ہے نا، تو آپ کو بھی اٹھا دے گی، کیا فائدہ؟ تو آپ آشرم والے آئے ہیں لینے کے لیے آپ کو، آپ آشرم میں آئیے، وہاں آپ کو رکھا جائے گا، کھانا بھی ملے گا، دوائی بھی ملے گی، نہانا دھونا سب ہوگا آرام سے۔ چلیے، ہاں کوئی بات نہیں، آئیے۔ ہیں یہ لے لیں گے، سب رکھ لیں گے ہم، آپ کی لڑکی کو نمبر بھی دے کے جائیں گے۔ یہ ہمارے بابا ہیں، ان کی میں نے ویڈیو بنائی تھی اب سے قریباً 5-6 مہینے پہلے، اور جب سے لے کر آج تک یہی ہیں، ان کے پریوار والا بھی کوئی دیکھو کس حالت میں چھوڑ رکھا ہے۔ اب یہ آشرم ہے اپنا آشرم، جو آپ نے دیکھا ہوا کون بنے گا کروڑپتی میں، کے بی سی میں، اسی آشرم کی گاڑی ہم نے سمپرک کیا تھا، اب ان کو وہیں لے جایا جائے گا، ان کا علاج ہو سکے گا اور یہ اپنی اچھی زندگی جی سکیں گے۔ جب آپ کا علاج ہو جائے گا، 2-3 مہینے آپ ٹھیک ہو جاؤ گے نا، پھر آپ بس یہیں آ جانا، آپ کوئی دقت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ سردی کم سے کم وہاں چھت کے نیچے گزاریں، سردی کے بعد آپ ٹھیک ہو جائیں گے تو آ جائیے گا آپ۔ جاؤ گے نہیں جاؤ گے آشرم میں؟ آج نہیں،
आज क्यों जाएंगे? आज नहीं जाओगे? अरे कल दिवाली है, आराम से रहना वहाँ सब में। बहुत दिन जाऊँगा। यही रहना है? क्या करें नहीं क्या करें, आपके आपकी गाड़ी आ रही है ना लेने के लिए आपको। चलो वहाँ पे आप चलो, जब ठीक हो जाओगे आप आ जाइएगा वापस। बाबा चलिए। कहाँ पर है बाबा? बेटी कहाँ पर है? बेटी ये जा रही है। बेटी ये जा रही है गाजियाबाद में। गाजियाबाद? अरे ऐसी बेटी का क्या फ़ायदा है जब बाप यहाँ पड़ा है? क्या फ़ायदा है ऐसी बेटी का? आप चलो चलो वहाँ पे, अच्छे से ठीक हो जाओगे, तबीयत ठीक हो जाएगी तुम्हारी, आ जाना आप। चलो चलो साथ में। ये लोग बार बार नहीं आएंगे आपके पास में, बार बार गाड़ी लेके नहीं आएंगे? आप अच्छे से रह लोगे वहाँ पे, जिंदगी कट जाएगी आपकी, समझो बात को। लड़का वो वहाँ रहेगा अभी, उनके पास रहेगा। जब तुम ठीक हो जाओगे ना एक महीने बाद, फिर वापस आ जाना इधर। लड़के का देखिए, ये बाबा हैं, कोशिश कर रहे हैं इनको कि दीपावली से पहले इनको घर पहुँचा जाए, लेकिन ये जिद कर रहे हैं कि नहीं जाएंगे। इनके साथ में इनका एक नाती रहता है, और बड़ा अफसोस की बात है कि इनको इनके घर वालों ने यहाँ छोड़ा हुआ है। हम कोशिश कर रहे हैं लेकिन ये जाने में तैयार नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया।